बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सब की दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन, अल्लाह आमीन। तो चलते हैं जी आज के व्लॉग। और एक मेरा ख़ास टॉपिक है जिसकी वजह से आवाम बहुत परेशान रहती है और टेंशन में रहती है कि कहाँ से लाएँ और कहाँ से कमाएँ तो उसमें इतनी बरकत हो कि लाखों जो है ना करोड़ों का काम करें इंशाल्लाह। इसी वीडियो में मैंने आपको वो चीज़ भी आपके साथ शेयर भी करनी है और बतानी भी है जो मैंने वजीफ़ा किया था, जिसकी वजह से मेरा कोई कोना खाली नहीं है। यकीन माने जब मैं हाथ लगाती हूँ किसी चीज़ को, एक चीज़ मैंने निकालनी होती है तो 10 चीज़ें नीचे गिर जाती हैं। सिर्फ़ और सिर्फ वो पाक कलाम, वो वजीफ़ा मैंने किया था। मैंने आपको एक वीडियो में बताया कि मैंने अपने माँ बाप से कुछ नहीं लिया था और ना ही मेरे हस्बैंड ने अपनी विरासत में से कुछ लिया था, बल्कि कोई चीज़, एक गिफ्ट भी होता है ना, सिंदरी तक हमने अपने माँ बाप से नहीं ली थी, क्योंकि हमने दीन का इल्म सीखा है। और दीन में ये है कि अपने वालदैन पे बोझ, जो ना बच्ची बनती है ना बेटा जो होता है वो अपने वालदैन पे बोझ बनता है। जहेज़ का तो नामो निशान ही नहीं होता। मेरे मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को एक वो जो होता है लोटा मुसल्ला वो दिया था, जायनमाज जिसे कहते हैं, वो दिया था। बाकी और कुछ नहीं, एक तस्बीह थी। तो वो ही हमने सुन्नत अपनाई है। और मैंने कहा है कि जो सुन्नत पे अमल करता है ना, मैं आपको बताती रहती हूँ कि जो सुन्नत पे अमल करता है अल्लाह ताला उसे 100 शहीद जितना सवाब अता फरमाता है। उसकी हर हाजात, उसकी हर दुआ और उसका हर काम जो है ना वो पूरा फरमाते हैं। हर दुआ और जो बरकतें वो चाहते हैं ना, उनकी रोज़ी रोटी में वो बरकतें होती हैं। जितना वो अल्लाह ताला से मांगते हैं ना, उससे ज़्यादा अल्लाह ताला उनको अता करता है। सिर्फ बात इतनी है कि हमें अल्लाह ताला के राह में चलना होगा, अल्लाह ताला की रज़ा पे हमें चलना होगा। अल्लाह ताला की रज़ा क्या है कि अल्लाह ताला की बंदगी की जाए। और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तो मेरी रज़ा में राज़ी रहे और मैं तेरी हर काम को, जितना भी तेरे काम है उसमें बरकत डाल दूँगा, रोज़ी रोटी में बरकत डालूँगा। और अल्लाह ताला ने हमें अपनी बंदगी के लिए दुनिया पे भेजा है और हमारी ज़रूरतें पूरी करना ये अल्लाह का काम है, ये अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए। वो वजीफ़े भी मैं आपको बताती रहती हूँ जिससे हमें कोई मुश्किलात भी नहीं होती और हमारे सारे काम जो है ना वो आसान हो जाते हैं। यकीन माने मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, घर भी है, कमाने वाली जो कहते हैं ना नौकरी, वो भी उस सब नौकरियों से बड़ी नौकरी है जो अल्लाह ताला ने हमें अता की हुई है। और गाड़ी भी मैं आपको दिखाती रहती हूँ। अल्लाह ताला ने इज़्ज़त भी, अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है, अल्लाह ताला ने इज़्ज़त भी बहुत ज़्यादा दी हुई है इस माशरे में। अल्लाह ताला से बस ये दुआ है कि अल्लाह ताला इस जहान में भी इज़्ज़त दे रहा है, अगले जहान में भी इतनी ही इज़्ज़त मिल जाए ना तो हमारा तो बेड़ा पार ही हो जाएगा। सिर्फ बात इतनी है कि जो कहते रहते हैं ना हमारी रोज़ी रोटी में बरकत नहीं है, हमारे खानों में बरकत नहीं है, या कि हमारे घर में लड़ाई झगड़ा है और लाखों कमाते हैं हज़ारों का भी काम नहीं करते, उन बहन भाइयों के लिए मैं आज एक वजीफ़ा लाई हूँ और अपनी भी बातें आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। ये ना कहे कि कोई किताबों में पढ़ के हमें बता देता है, ये पढ़ के बताना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल है। तो आपके सामने मैं प्रैक्टिकल भी करके दिखाती हूँ, वो भी मैं आपको बताऊंगी। और जिसके लिए ये मैंने चैनल बनाया है ना, मैंने आपको बताया मेरे लिए तो ये काफ़ी है जो अल्लाह पाक ने मुझे अता किया है, लेकिन जिसके मकसद, जो मेरा मकसद है वो ये दीन का काम करना। अपने लिए तो काफ़ी लोग हैं जो अपने लिए कुछ सब कुछ कर जाते हैं, लेकिन दीन के लिए कोई नहीं करता। तो कोई कोई करता है, करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी है, करते हैं। जो करते हैं वो अल्लाह ताला उनकी कबूल भी फरमाता है, तो अल्लाह ताला उनको दोनों जानों में इज़्ज़तें भी अता करता है। मेरा काम जो मिशन है वो मैंने एक आपको वीडियो में, काफ़ी वीडियो में बताया भी होगा। जो मैंने ये यूट्यूब चैनल या मैं पैसे जमा कर रही हूँ, वो मेरा एक मकसद है कि एक मेरा शहर में घर हो और मैं मदरसा भी बनाऊँ। मैं आपको ये अभी भी बता देती हूँ मदरसे के लिए, क्योंकि काफ़ी सारी जो लड़कियाँ हैं इर्द गिर्द वाली वो कहती है बाजी आप ऐसा करें कि अपना मदरसा बनाएं, आपके घर रहना जो है ना हमें बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि जगह जगह आप जाते हैं तो आना और जाना मुश्किल हो जाता है। एक जगह पे आप स्टे कर लें तो हमें वहाँ पे रहना, दीन का इल्म सीखना जो है ना आसान हो जाएगा। अब मैं अब लंबी बात
نہیں کرتی, آپ کو وہ وظیفہ بتاتی ہوں جو میں نے کیا تھا, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت بھی عطا فرمائی اور اتنا پیسہ بھی عطا فرمایا اور اتنا کچھ عطا فرمایا جو میں گن کے آپ کو بتا ہی نہیں سکتی. اس وظیفے پہ لکھا ہوا تھا, آج سے جب میں نے وظیفہ کیا تھا وہ 2001 میں نے وظیفہ کیا تھا. اس وقت کیا تھا کہ میرے پاس کوئی یقین مان جائے 2 بندے تھے, ایک بستر اور ایک چارپائی تھی. تو مجھے شرم آتی تھی, جو میرے دوستیں آتی تھی نا, میں بٹھانے والی کوئی جگہ نہیں تھی. ہم نے اتنا بڑا فیصلہ تو کر لیا کہ ہم نے ماں باپ سے کوئی چیز نہیں لینی. جب میرے پاس وہ بڑی بڑی امیر گاڑیوں والی لڑکیاں آتی تھیں نا, میری دوستیں تھیں جن کے ساتھ میں نے پڑھا ہوا تھا, جن کے ساتھ میں رہتی تھی, تو وہ آتی تھی تو مجھے شرم آتی تھی. پھر میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا شروع کیا اور میں نے وہ وظیفہ کیا. میں نے ایک جگہ پہ 5 صورتیں تھا, وہ اس پہ لکھا ہوا تھا پاک کلام کے, یہ پڑھو تو اللہ تعالیٰ مالا مال کر دے گا. یہاں تک کہ اس پہ لکھا ہوا تھا کہ آپ کا کوئی گھر کا کونا خالی نہیں ہوگا. یقین مانے میں کبھی انشاءاللہ اپنے گھر پہ پھر ویڈیو بناؤں گی جو کہ میرے کونے کتنے بھرے ہوئے ہیں. میں روز اس کی صفائی کرتے کرتے تھک جاتی ہوں, پورا دن ہی گزر جاتا ہے. اچھا, میں نے وہ وظیفہ کیا کیا تھا میں آپ کو بتاتی ہوں. صبح کی نماز اچھے طریقے سے وضو کیا, پھر میں نے فجر کی نماز پڑھ کے نا وہ وظیفہ کرنا شروع کیا. وہ وظیفہ اتنا آسان ہے کہ آپ کریں گے تو آپ ایک تو سکون بھی ملے گا اور ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلے گا. سوا نیزے پہ جب سورج آ جاتا ہے نا, اس وقت سے پہلے یہ کرنا ہوتا ہے. جیسے کہ سورج اندر باہر ہوتا ہے نا, اس وقت نماز کے بعد فوراً ہی آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے. پورا پڑھ لیں تو سونے پہ سہاگا, ورنہ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ نے 1001 مرتبہ جو 1000 والی تسبیح ہے نا وہ آپ نے پکڑ لینی ہے اور ہر تسبیح کے دانے پہ پڑھنا ہے. پہلا کلمہ جو ہے نا آپ نے وہ پڑھنا, اور جب 1000 مکمل ہو جائے پہلے بھی درود شریف پڑھ لینا 11 مرتبہ, اینڈ پہ بھی آپ نے جب مکمل ہو جائے تسبیح تو 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے پھر پہلے نماز کے بعد فوراً دعا مانگ لینی ہے آپ نے. پھر جب تسبیح آپ نے کلمے کی پڑھ لینی ہے نا, اس وقت آپ وہاں پہ چلی جائیں جہاں پہ سورج کی کچھ کرنیں جو ہے نا وہ پڑھ رہی ہوں. تو جب ادھر جائیں تو ہتھیلیاں جو ہوتی ہیں نا, اپنے ہاتھ جو ہے نا آسمانوں کی طرف اٹھا کے دعا مانگے, اور جس کے لیے بھی آپ دعا مانگیں گی, برکت کے لیے, عزت کے لیے, رزق کے لیے, کاروبار کے لیے, نوکری کے لیے, جس کے لیے بھی آپ یہ دعا مانگیں گی نا یہ تسبیح پڑھ کے, تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے گا. یقین مانے وہاں پہ لکھا ہوا تھا 1 سال یہ وظیفہ کرنا ہے تو آپ سال کے بعد مالا مال ہو جائیں گی. یقین کریں کہ جب میں نے یہ پڑھا اور میں نے مانا بھی اس کو, جو لکھا ہوا تھا اس سے زیادہ کچھ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دروازے جو ہے نا رزق کے, عزت کے کھولنے شروع کر دیے. جہاں پہ جاتے تھے یقین کا جا عزت اللہ تعالیٰ عطا فرماتا تھا. مٹی کو بھی ہاتھ لگاتے تھے, مٹی بھی سونا بن جاتی تھی. راستے اللہ تعالیٰ نے ہموار کیے, اور یقین مانے دولت کی ریل پھیل ہوگی, ہم سے تو سنبھالنا ہی مشکل ہو گیا. رات دن محنت, بس کہتے ہیں نا کہ کام ملنا بہت مشکل ہے, کر ہی لیتے ہیں جو بندے جن کے پاس روزی روٹی کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا پیسے کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے. وہ نہ دن دیکھتے ہیں نہ ہی رات دیکھتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ محنت کر لیتے ہیں. لیکن محنت کون کوئی دروازے کھول کے دے, کوئی بتائے, کوئی نوکری کا بتائے, جب بتاتا ہے تو پھر وہ جگہ جو ہے نا ملتی ہے. جب اللہ تعالیٰ ہمیں راستے بنا کے دیتا ہے نا تو کوئی کسی کی مجال نہیں ہوتی کوئی روکے یا ٹوکے یا کہ ہمیں پیسے دے نہ دے, ہم سے خدمت کروائے لیکن ہمیں واپس وہ جو مزدوری ہے نہ دے. لیکن وہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ دیکھیں دنیا کا کوئی بھی کام کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے حساب سے رزق یا پیسے دیتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو مالا مال کرنا چاہتا ہے اس کے لیے آسمانوں کے دروازے, زمینوں کے دروازے, انسانوں کے دلوں میں وہ کی محبت ڈال دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کو عزت بھی دو, اس کو پیسے بھی دو. جب اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ حکم کرتے ہیں تو ہمارے لیے سارے دروازے کھول دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ غیب سے امداد کرتے ہیں, غیب سے روزی روٹی کا بندوبست کر دیتے ہیں. تو یہ وظیفہ انشاءاللہ آپ بھی کریں گے تو لازمی آپ نے جب کیا اور فائدہ پہنچا تو آپ نے مجھے کمنٹ میں بتانا ہے, اور انشاءاللہ میں ہر ویڈیو میں کوشش کروں گی آپ کو وہ وظیفے بتاؤں جو کہ میں خود کرتی ہوں, جس سے مجھے بہت ہی فائدہ پہنچا اور بے شمار فائدے ہیں اس میں. خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں. اور ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ آج میرے بچوں نے یہ فلودے کی جو ہے نا ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ نے فلودہ ہمیں کھلانا ہے, تو میں نے کہا باہر سے لیں گے تو پیسے زیادہ لگ جائیں گے. میں نے خود ہی گھر میں یہ فلودہ بنایا اور آپ کے ساتھ شیئر کیا. اگر میری ویڈیو آج کی پسند آئی تو
دعاؤں میں لازمی مجھے یاد رکھا کریں، کیونکہ پتہ نہیں کس کی زبان سے دعا نکلے اور اللہ تعالیٰ قبول فرما لے۔ جی پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔